जातक नहीं है पास। पैसे कलैन ये चुखड़ भज असी
ਪਾਸ ਕਰਿਆ ਕਰ ਤੂੰ ਖਾਣ ਲਾ ਤੈਨੂੰ ਪਾਲਾ ਕੇ ਆਖੇ جی بسم اللہ چوہی اقبال صاحب انعام سن کرو ریان انعام سن کرو زین گجر صاحب رفیع گجر صاحب مانن جی ایک پگ ایک ہزار چوہی اشتراک میں چیٹی چکری ایک ہزار دی جوگ ملکہ اپنی منزل ڈاکی جی پجالی بنن گے نابے پی سید محمد علی شاہ صاحب ڈانی علی شریف انہوں تو بعد عمران مشتاق بٹ صاحب کریم پور انہوں تو بعد چودھری محمد بٹا صاحب تو چودھری ابو ذر مرحوم افچا اکبر عام لال محمد سلیم آڑا